بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, اپنے اس چینل ڈیلی انٹرٹینمنٹس میں آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں, اور ہم امید کرتے ہیں آپ تمام دوست اللہ پاک کی کرم سے خیر و عافیت سے ہوں گے. آج میں اپنی ان سب بہنوں کے لیے ایک خاص وظیفہ لے کر آیا ہوں جو یہ چاہتی ہیں کہ ہمارے بال بے حد لمبے گھنے ہو جائیں, یا پھر میری ایسی بہنیں جن کے بال پہلے سے ہی لمبے گھنے ہوں اور وہ دوبارہ سے بلا وجہ یعنی جادو ٹونے کے بغیر گرنے لگ پڑے ہوں, چھوٹے اور پتلے پڑ گئے ہوں اور سر ہلکا ہلکا گنج پن کا شکار ہو چکا ہو, تو وہ میری بہنیں آج کے اس آسان وظیفے کو پڑھ کر دیکھیں. آج کا وظیفہ آپ نے تین چیزوں پر پڑھنا ہے جو کہ بہت ہی زبردست چیزیں ہیں جو کہ مل بھی آسانی سے جائیں گی. آج کی تینوں چیزیں اور وظیفے کی برکت سے انشاءاللہ آپ جتنا چاہو گے آپ کے بال اتنے ہی لمبے گھنے ہوتے چلے جائیں گے. تینوں چیزیں اور وظیفے کا مکمل طریقہ بتانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے, آپ چینل کو سبسکرائب کر دیں, نیچے لگے سبسکرائب بٹن کو دبا دیجئے اور ساتھ ہی گھنٹی کا بٹن بھی ضرور دبا دیں. چیزیں اور وظیفے کا طریقہ یہ ہے, آپ ایک چھوٹا باؤل لے کر اس میں 125 گرام کلونجی کا پاؤڈر اور میتھی دانا پاؤڈر دونوں ہم وزن شامل کر دیں اور دونوں اجزاء کو آپس میں مکس کر لیں. پھر اس کے بعد اس میں 125 گرام زیتون کا تیل ملا کر پیسٹ بنا لیجئے. اب اس پیسٹ پر آپ یہ وظیفہ پڑھیں. آپ سب سے پہلے 11 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں, پھر قرآن پاک میں پارہ نمبر 30 میں سورۃ اللیل کو 11 بار پڑھیں, اور اس کے بعد آخر میں دوبارہ 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کر پیسٹ پر دم کر دیجئے. وظیفہ پڑھنے کے بعد آپ اس پیسٹ کو اپنے بالوں کی جڑوں میں صرف لگائیں اور لگا کر تقریباً 1 گھنٹے تک انتظار کریں. پھر اس کے بعد ہلکے نیم گرم پانی کے ساتھ اپنے سر کو دھو لیجئے گا, انشاءاللہ آپ کے بال لمبے گھنے ہو جائیں گے. اس وظیفے کو روزانہ 90 دن تک جاری رکھیں. اگر پیسٹ آپ کو اپنے سر کے حساب سے زیادہ یا پھر کم لگ رہا ہو تو آپ چیزوں کی مقدار کم یا زیادہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ چند ہی دنوں کے اندر آپ کو اس کا کافی زیادہ فرق نظر آ جائے گا. 5 وقت کی نماز ادا کریں, وظیفہ ضرور اثر کرے گا. عمل پورے یقین کے ساتھ کریں کیونکہ شک عمل کو ضائع کر دیتا ہے. اس کے حلال کمائیں اور حسب توفیق صدقہ کرتے رہیں. اور اگر آپ کو آج کا یہ وظیفہ پسند آیا ہو تو آپ اس وظیفے کو اپنے تمام دوستوں اور رشتہ داروں کو شیئر کر دیں. آپ میری یہ ویڈیو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. پھر ملتے ہیں اپنی نیو ویڈیو میں, تب تک کے لیے آپ کا اور میرا اللہ نہیں کے بان.